اس پروگرام کا ہرگز یہ مقصد نہیں ہے کہ آپ گنز کو خریدیں، آپ گنز کو استعمال کریں، یا پھر آپ کسی بھی گنز کا لائسنس بنائیں. ہمارے اس پروگرام کا مقصد صرف اور صرف معلومات عامہ کے بارے میں ہے. تمام ٹین ایجرز اور ینگسٹرز گنز رکھنے کا شوق نہ رکھیں، قانون کا احترام کریں اور قانون نافذ کرنے والے اداروں سے مکمل تعاون کریں. ناؤ اٹ از ٹائم فار ڈبل بی 12 بور کارٹریج. شاٹ گن ایک ایسا ہتھیار جس میں استعمال ہونے والے کارٹریج مختلف نوعیت کے ہوتے ہیں. جی ہاں، ہم حاضر ہو چکے ہیں ایک دلچسپ پروگرام کے ساتھ. اگر آپ شاٹ گن سے شکار کھیلتے ہیں تو یہ ویڈیو خاص طور پر آپ کے لیے ہے. ہم اپنے سامعین کی خواہش کو مد نظر رکھ کے آپ کے لیے ایسی ویڈیو بناتے ہیں جس میں معلومات ہوں اور تجربات سے بھرپور مواد ہو. ڈبل بی 12 بور کارٹریج ایک ایسا کارٹریج کہ جسے اکثر و بیشتر شکاری حضرات شکار کے دوران استعمال کرتے ہیں. ہمارا آج کا پروگرام ڈبل بی 12 بور کارٹریج کے بارے میں ہے. ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کریں. آپ کی حوصلہ افزائی کا بہت شکریہ. تو آئیے اس دلچسپ کارتوس کے بارے میں جان لیتے ہیں، ہمارے ساتھ جڑے رہیں. دوستو، جس کارتوس کو آپ اس ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں، یہ کارتوس گرین کلر میں پی او ایف وا کا بنا ہوا ہے. اس کے چھرے 4 نمبر سے تھوڑے سے موٹے ہوتے ہیں. اس کے چھروں کی تعداد تقریباً 80 سے 90 کے قریب ہے. یہ کارتوس شکاریوں میں کافی مقبول ہے. ہر شکاری اس کے نام سے بخوبی واقف ہے. اعلیٰ معیار کا حامل اس کارتوس کو کبوتر، تیتر، چکور اور کسی حد تک مرغابی کی شکار میں بھی استعمال کیا جاتا ہے. دوستو، مرغابی کی شکار کے لیے میں ذاتی طور پر ٹرپل اے کو ترجیح دیتا ہوں. اس پر میں الگ سے ویڈیو بنا چکا ہوں. اگر آپ اس ویڈیو کو دیکھنا چاہتے ہیں تو میرے چینل کو وزٹ کریں، آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ اس کی کیا وجہ ہے. اس کی پیکنگ میں 25 کارتوس ہوتے ہیں. 2023 میں اس کی قیمت 2000 روپے ہے. اگر آپ نے اس سے پہلے کبھی ڈبل بی 12 بور کارٹریج کو استعمال نہیں کیا تو اس کارٹریج کو شکار میں استعمال کریں، یقیناً آپ کو شکار کا لطف آئے گا. یہ کارتوس چکور کے شکار کے لیے نہایت موزوں ہے. چکور گلگت بلتستان کے پہاڑی علاقوں میں پایا جاتا ہے. ڈبل بی کے استعمال سے چکور کا شکار بآسانی کیا جا سکتا ہے. اور دوستو، جاتے جاتے میں آپ سے ایک بات کرتا چلوں کہ اپنے گھر میں کبھی بھی ویپنز کو سٹینڈ بائی پوزیشن میں نہ رکھیں. ایسا کرنا انتہائی خطرناک ثابت ہو سکتا ہے. اور دوستو، ہوائی فائرنگ سے اجتناب کریں. آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ شکار کے لیے خصوصی اجازت نامہ بنوائیں. غیر قانونی طور پر ہرگز شکار نہ کریں. کیا آپ نے کبھی ڈبل بی کارٹریج کو استعمال کیا ہے؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کریں. پھر ملیں گے ایک نئے پروگرام کے ساتھ. اپنا بہت سا خیال رکھیں. پروگرام دیکھنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ.